دریا کو پچھلے 10 سالوں سے گندگی کے ڈھیر میں تبدیل ہوتے ہوئے لوگوں نے دیکھا ہے. ایسے میں بہت سارے جگہیں ایسی ہیں جہاں پہ یہ انکروچ بھی ہوا ہے اور اس سلسلے میں اتھارٹیز خاموش بیٹھی ہوئی ہیں. تو لوگوں کا کہنا ہے کہ جلد سے جلد اس دریا کی خوبصورتی کو بحال کرنے کے لیے, اسے پھر سے رواں دواں بہنے کے لیے جلد سے جلد اقدامات اٹھانے چاہیے. پھر آپ نے جادو آزاد سے ہم نے یہ سنا ہے کہ یہ جو دریائے سنگلو تھا اس کے پیر پنجاب سے جب شاہیان رحمۃ اللہ علیہ آئے تھے تو اس کی تسبیح اس میں گر گئی تھی. اور عام کہاوت تھی کہ شوپیان کے بیچوں بیچ جو یہ دریا گزرتا ہے اور شوپیان ٹاؤن کے ہبڑی پورا تک اس کا پانی بہت میٹھا ہوتا تھا اور ہم نے بچپن میں ہم یہاں نہاتے تھے اس پانی میں. اور جب روز ماہ رمضان ہوتا تھا, روزے دار ہوتے تھے لوگ, تو اسی دریا سے وہ افطاری کے لیے پانی لیتے تھے. آج اس کو ایک ڈرین کی صورت اختیار کی ہے اس نے. اس کے بہت سے وجوہات ہیں. سب سے بڑی وجوہات یہ ہے کہ پی ایچ ای والوں نے سب سے بڑا نقصان کیا ہے اس دریا کو. انہوں نے جو پائپیں گاؤں میں یہاں تک کہ بھیج بہارا تک جو بھی لائنیں جاتی ہیں واٹر کی, وہ اس نے دریا کے ایک طرف دوسری طرف لگائی اور لوگوں نے ملبہ لا کے ان پائپوں تک پہنچا دیا, جس کی وجہ سے دریا دن بہ دن سکڑتا جا رہا ہے. اور چوگام سے ہبڑی پورہ تک جتنی بھی لیٹرنگے ملبہ جو بھی ٹاؤن سے گزرتا ہے وہ اسی دریا میں جاتا ہے. یہ ہمارا فرض ہے کہ ہم آس پاس کا جو بھی ماحول ہے اسے صاف شفاف رکھیں. اس میں سب سے پہلے پانی کا مسئلہ ہے. یہ ہم نے بہت بار حکام کو کوشش کی تھی کہ ہم انہیں بتائے. ایک بار بھی ہم نے اسے رفت عبداللہ صاحب کے ذریعے اسے پہنچایا تھا, ایڈیشنل ڈی سی صاحب تک پہنچایا تھا, مگر کچھ فائدہ نہیں ہوا, کہ اس میں کچھ قدم ہی نہیں ہوا. ایک وقت یہاں جب ہم کھڑے تھے وہاں پر ہم نہاتے تھے, جب میں چھوٹا تھا وہاں پہ نہاتے تھے. اس کا پانی پی کے ہم سب جو بھی چاہے کچھ بھی پرابلم ہو انسان کی وہ ختم ہو جاتی تھی. مگر آج کل آپ دیکھ سکتے ہیں جہاں میں کھڑا ہوں وہاں تو کوئی بات کہنے کی بات ہی نہیں کہ وہاں تک پانی کیسا ہے. اب جہاں ہے پانی وہاں سے ہی کچھ صاف ہونا چاہیے. یہ بیچ یہ پتہ پوج ووج کاکڑ بند یہ چیتن گان تراؤن تو اس سی گزارش کہ اس گھر دریا صاف کریں. باقی اور گھر یہ محل نبر نیر یہ ہون آن تم پتہ لاران تو گزارش کران کہ دریا گھر صاف کریں. یہ بچات واریہ مول تو تم امک تریش چون انہوں پہ یہ ریسٹ بینا ویسٹ بینا تر یت مجھے تراؤن. یہ دریا پچھلے 10 سالوں سے گندگی کے ڈھیر میں تبدیل ہوا ہے اور بہت ساری جگہوں پہ اسے انکروچ کیا گیا ہے. لوگوں کا کہنا ہے کہ پچھلے 10 سالوں سے اس دریا کی بحالی کے لیے اتھارٹیز کوئی سیٹ اپ نہیں اٹھا پائی. تو ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر شوپیان مسٹر پرویز سجاد گنائی کو 01933260984 پر کال کریں تاکہ اس دریا سے ساری گندگی ہٹائی جائے اور جتنے بھی انکروچمنٹس ہوئے ہیں ان کو ہٹایا جائے. کشمیر انہرڈ کے لیے شوپیان سے بشارت امین.